अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज इंशाअल्लाह हम ताउस को पढ़ेंगे, समझेंगे और इसके साथ साथ हम हरकात और इराबुल हरका इनको समझेंगे। हम रिपीट करते हैं, ये जो इशारा था इसका मतलब था कि आपके ज़हन में एक लफ्ज़ आ जाए, वो है लफ्ज़ का, और इसके लिए कुलिया हमने क्या बनाया था, रब्बू का, रब तेरा। और अगर हाथ पूरा खुला हो, जैसे मजमे से आप मुखातिब होते हैं, तो आप क्या कहते हैं, बेसिकली कुम, रब्बू कुम। तो ये एक रेपिटिशन है। ये हमने दो प्रोनाउंस याद किए, समझे, जमाइर याद किए, का और कुम। और आसान तरीका क्या है, रब्बू का और रब्बू कुम। आज हम दो और सीखेंगे अल्फाज। एक है आऊज़ु, आबुदू, मैं इबादत करता हूं या करूंगा। ठीक है कि नहीं? जो पीछे हमने पढ़ा था वो बेसिकली इस्म के साथ था, रब इस्म है और का तुम्हारा रब। जैसे तुम्हारा बैग है तो हम पोजेशन की बात कर रहे होते हैं, रब्बुकुम तुम्हारा रब, तुम सबका रब, या कलमुकुम तुम सबके कलम, अकलामुकुम तुम सबके कलम। ठीक है कि नहीं? तो जैसे ये पोजेशन की बात हो रही है और इस्म के साथ है। यहाँ फर्क ये है कि आबुदू मैं इबादत करता हूं या करूंगा, यानी फाइल फेल के साथ। फाइल क्या है, काम करने वाला मैं, और काम क्या हो रहा है, अब इबादत करना। तो जब हम इस्म के साथ ज़मीर इस्तेमाल करते हैं तो आखिर में आता है, और जब फेल के साथ फाइल को इस्तेमाल करना हो तो वो पहले आता है। तो आबुदू अपनी तरफ इशारा करके मैं इबादत करता हूं, और अगर हाथ जोड़ लिया जाए तो ये निशानी है कि हमारी बात हो रही है, जमा मुतकल्लिम जिसको कहते हैं। तो इसमें हम कहते हैं ना, नून जबर ना, ना बुदू, हम इबादत करते हैं। तो रब्बू का रब तुम सबका, इसम के लिए रब्बुकुम रब, सॉरी रब्बू का रब तुम्हारा, रब्बुकुम रब तुम सबका, ये है इसम के लिए दो प्रोनाउंस। और जब हम फेल की बात करेंगे तो हम कहेंगे आबुदू, फाइल पहले फेल बाद में, मैं इबादत करता हूं या करूंगा, ना आबुदू हम इबादत करते हैं या करेंगे। अब आते हैं हम अपने ताउस की तरफ। तो मैं अब हमने पढ़ लिया, तो मैं अगर पहले आ रहा है यानी फाइल पहले आ रहा है तो उसके लिए क्या होगा, आ, हमजा जबर आ। और तावीज मांगता हूं, तावीज हमने मिलता जुलता लफ्ज है, सब में लिखा हुआ है। तो ऊजू, तावीज, ऊजू, तो मैं तावीज मांगता हूं या मांगूंगा, आऊजू। साथ हम पढ़ चुके हैं पहले, बी, अल्लाह, अल्लाह ही है, तो आऊजू बिल्लाही, मैं तावीज मांगता हूं यानी पनाह मांगता हूं अल्लाह से। अच्छा, हमें मालूम है जैसे लेटर्स होते हैं, अल्फाबेट्स ए टू जी, इस तरह हरूफ तहजी हैं अलिफ से लेके ये तक। तो अकेला अकेला हर्फ जो होता है ना, एक एक लेटर, उसको हम हर्फ कहते हैं। और हर्फ की जमा है हरूफ, और हरूफ से हम लफ्ज बनाते हैं। हर्फ का कोई मायने नहीं है, अलिफ का कोई मायने नहीं, ता का कोई मायने नहीं, सा का कोई मायने नहीं, लेकिन यही हर्फ हरूफ बन के एक खास तरतीब में जुड़ते हैं तो कोई मायने देते हैं। उस बामायनी हरूफ को हम लफ्ज का नाम देते हैं, जैसे सुबहान, पाकी, हम, तारीफ, इस। तो आपको ऐसा लफ्ज जिससे मायने ज़हन में कोई आए, जैसे टीवी देखेंगे तो आप फौरन आपके ज़हन में आ जाएगा कोई मशीन है जिससे तस्वीर देखी जा सकती है। रेडियो कहेंगे तो आपके ज़हन में कोई मशीन है जिससे सुना जा सकता है। तो कोई मायने आपके ज़हन में आए। हमने ये भी पढ़ा था, हरकत होता है जबर जेर पेश, जो कि हरकत हमेशा अल्फाज के ऊपर होती है, ये हरूफ के ऊपर होती है। अच्छा, ये सिंगल हरकत है, एक पेश, एक जबर, एक जेर। ये जब डबल हो जाएंगे तो इसको हम तनवीन कहते हैं, डबल हरकत को हम तनवीन कहते हैं। याद रखिएगा, हमने पहली बात की थी, किसी भी लफ्ज के शुरू और दरमियान में हरकत आती है और तनवीन हमेशा आखिर में आती है। आई रिपीट, किसी भी लफ्ज के शुरू और दरमियान में हरकत आती हैं, और आखिरी लफ्ज पे अगर तनवीन हो तो वो
ہمیشہ آخر میں آئے گا. تنوین کبھی آپ کو لفظ کے درمیان یا شروع میں نہیں ملے گا, ہمیشہ آخر میں ملے گا. اچھا, اب یہ جو شروع میں حرکت ہے, میم کے اوپر پیش, ہا کے اوپر زبر, میم کے اوپر مشدد اور زبر, یہ حرکات ہے. حرکت کی جمع حرکات. اور یہ جو دال کے اوپر تنوین ہے اس کو اعراب الحرکات کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اعراب الحرکات. یعنی تنوین ہمیشہ اعراب الحرکات کے طور پہ آئے گی. اس کو ہم حرکت نہیں کہیں گے بلکہ اعراب الحرکات کہیں گے. اور تنوین کا مطلب ہے کہ ڈبل حرکت, دو پیش, دو زبر یا دو زیر. مثلا محمد محمدن محمدن, تو اس میں جو دال کے اوپر دو پیش, دو زبر, دو زیر ہے, یہ تو ہوگی اعراب الحرکات. اور اس سے پہلے جو کالے حروف کے اوپر جو حرکت پیش زبر ہے یہ حرکات ہے. ہم نماز میں پڑھتے حمید مجید, تو دو تنوین آ گئی. رکوع کے بعد حمدن کثیرن ہم پڑھتے ہیں, دو زبر آ گئی. اور اگین ہم درود شریف میں ہم پڑھتے ہیں علی محمد و علی آل محمد, تو محمدن دو زیر آ گئی. تو یہ جو دو زبر, دو زیر, دو پیش ہے, اس کو اعراب الحرکات کہہ رہے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمیشہ لفظ کے آخر میں آ رہی ہے. ہم نے اس کو اردو میں ہم الف پڑھتے ہیں, اور ہے یہ ایک لفظ ہے, حرف ہے الف, اور یہ زبر زیر پیش حرکت ہے. یاد رکھیے جب کسی الف کے اوپر زبر زیر پیش آ جائے تو اس کو ہم حمزہ کہتے ہیں. البیت خاص گھر, فیصل مسجد, خاص مسجد کس کی؟ فیصل کی. الرجیم خاص رجیم, یعنی جیسے ہی الرجیم آ جائے تو ہمارے ذہن میں شیطان کا نام آتا ہے. تو آپ دیکھیں گے الف لام اردو میں استعمال ہوتا ہے. اور کسی اب عموماً ہم گھروں کے سامنے ہم دیکھتے ہیں, مساجد کے ساتھ ال کا لفظ دیکھتے ہیں, شہروں کے ساتھ ہم خاص طور پہ ال کا لفظ دیکھتے ہیں. تو یہ ال جو ہے بیسیکلی اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے, اس کا مطلب خاص. جیسے مدینۃ المنورہ, ٹھیک ہے نا, جامعۃ الرشیدیہ, ٹھیک ہے کہ نہیں, فیصل مسجد. تو یہ چیز ال جو ہے اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. اچھا, ہم ایک استعمال کرتے ہیں انگلش میں آ پین اور دا پین. اب آپ اے سے ہمیں پتہ چلا کہ یہ کامن ناؤن ہے, اور دا سے پتہ چلا یہ پراپر ناؤن ہے. عربک میں اب اسی کو ہم کیسے کہیں گے؟ آ پین کو ہم کہیں گے قلمن. تنوین جو ہے یہ ہمیشہ آخر میں آتی ہے اور اعراب الحرکات ہے. تنوین بتاتی ہے کہ یہ کامن ناؤن ہے, نکرہ ہے. اور القلم اگر ال لگا دے خاص, جیسے ہم نے پہلے پڑھا, اور اگر ال آ جائے گا تو آخر میں تنوین ختم ہو گئے, ایک حرکت رہ جائے گی, ٹھیک ہے کہ نہیں. مطلب کالا من ہوتا تو القلمہ ہوتا, کالا من ہوتا ہے تو القلمی ہوتا ہے. یعنی ال جب آ جائے تو ڈبل حرکت کو سنگل حرکت میں بدل دیتی ہے. تو یہاں پہ پتہ چلتا ہے یہ پراپر ناؤن. تو اب ہم یہ بھی کہہ سکے کہ تنوین اور ال اسم کی علامت ہے, اور ال جو ہے اسم کے شروع میں آتا ہے, اس کو معرفہ بناتا ہے, جبکہ تنوین آخر میں آتی ہے اور اس کے ساتھ ال کبھی نہیں آتا, اور یہ بھی اسم کی علامت ہے اور ہمیشہ آخر میں آتی ہے. ہم پہلے پڑھ چکے الف اور حمزہ. اب یہ جو ال ہے اس کو معرف باللام کہتے ہیں. دیکھیں معرف لفظ قریب ترین ہے معروف, اور 20 ساتھ لام, یعنی لام کے ساتھ معروف. تو الف لام جو ہے معروف کرتا ہے, مشہور کرتا ہے, معرفہ بناتا ہے. اس الف لام معرف باللام میں جو لام ہے اس کو لام تعریف کہتے ہیں, ٹھیک ہے کہ نہیں. لام تعریف یعنی مخصوص کرنے والا, مشہور کر دینے والا, معرفہ بنانے والا. یہ ایک نیا حرف آج ہم سیکھیں گے, من, جس کا مطلب ہے سے, خاص. آپ کے ذہن میں لفظ آ رہا ہوگا بیت المسجد, مدینۃ المنورہ, ال شیطان, اور عربک میں شیطان کہتے ہیں, خاص اگین آ گیا ال. رجیم, رجم سنسار کرنا, تو رجیم لگاتار سنسار کرنا. تو یہ الرجیم یعنی شیطان ہی کی خصوصیت آ رہی ہے کہ شیطان جو ہے وہ الرجیم ہے, لگاتار دھتکارا گیا ہے.
ایک دفعہ نکال دیا گیا تا قیامت یہ ہمیشہ کے لیے دھتکارا گیا اللہ کی جانب سے. تو من الشیطان الرجیم، خاص شیطان سے. کون سا شیطان کیوں کہہ رہے ہیں اس کو؟ کیونکہ وہ رجیم ہے، دھتکارا گیا اللہ کے دربار سے. اب آپ دیکھ لیں کہ اس میں ایک جیسے الفاظ ہمارے سامنے یہ ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ غور طرف الفاظ ہمارے پاس دو آگے، خاص اور ملتے جلتے تعوذ، رجیم اور عربی کا من، صرف سے. یہ ایک نیا لفظ آیا ہے عربی کا. تو ابھی ایک صرف عربی کا لفظ آیا، باقی سب اردو کے ہے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.